اس وقت بلا تاخیر شاعر اسلام آپ ہی کے علاقے کا ایک محبوب شاعر حضرت علی حیدر فیضی لکھن پوری تشریف لا رہے ہیں جو بہت دور دراز کا سفر کرتے ہیں آج وہ اپنے گاؤں کی محفل میں نبی کی نعت کا آپ کو جام پلائیں گے ہاں ایک بات ضرور کہہ دوں کہ اگر آپ کو اپنے گھر والوں کی تعریف کرے تو حق ہے کہ مائک منہ سے ہٹا لیجئے لیکن اگر آپ کے رسول آپ کے ولی آپ کے غوث اعظم کی تعریف کرے تو دل کا دروازہ کھول کر خوب خوب استقبال کیجیے گا آئیے ان کا ویلکم کر لیں جو آپ کے علاقے کا بہت محبوب شاعر ہے بہت دور دراز کا سفر کرتے ہیں دل کے تہ گہرائیوں سے اگر آپ نے ان کے مصر کو سن کر دعا کر دی تو انشاءاللہ مدینہ شریف کا سفر ہو جائے گا استقبال کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرس مبارک ایک بار آیا تھا لیکن پھر کبھی آیا نہیں ایک ایسی ذات جس کے جسم کا سایہ کہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عشق سرکار میں جو لوگ جیا کرتے ہیں اب آپ ذرا سبحان اللہ بولیے گا اس سے آپ کا فائدہ ہے آپ کے نام سے جنت میں ایک کھجور کا درخت لگے گا اس لیے آپ حضرات محفل رسول ہے عرس پاک ہے حضرت کا فیضان جاری ہے اس لیے بالکل سنجیدگی کے ساتھ اور ادب کے ساتھ شعر سنیں اور سبحان اللہ کی صدایں ہوں میں پڑھتا ہوں سنیں کہ عشق سرکار میں جو لوگ جیا کرتے ہیں ان کے حق میں تو فرشتے بھی دعا کرتے ہیں ان کے حق میں بھی فرشتے بھی دعا کرتے ہیں اور میرا دعویٰ ہے جنت لوگو میرا دعویٰ ہے وہی جائے گا جنت لوگو ارے دل سے ماں باپ کی جو خدمت کیا کرتے ہیں کیا کرتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ سے کہہ دے سبحان اللہ اب میں دیکھنا چاہتا ہوں یہاں کے جو سنی مسلمان ماشاءاللہ بڑا اچھا سنتے ہیں سننے کا مزاج جو شوق ہے لکھن پور کا میں جہاں جاتا ہوں تعریف بھی کرتا ہوں اور یہ حقیقت بات ہے تعریف کے لائق بھی ہے بالکل ایسا سنا کرتے ہیں یہاں کے میزبانوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مہمانوں کو سنا جا رہا ہے میں چاہتا ہوں کہ اب یہاں سے شریک ہو جائیں اور جتنے دیوانے چندن بیٹھے ہیں اور حضور مخدوم شاعر احمد اللہ علیہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں میں حاضر کرتا ہوں یہاں سے تڑپ کے کہہ دے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہ صلی اللہ علیہ گیا یا حبیب اللہ وسلم علیہ گیا یا رسول اللہ
یا رسول اللہ کے نور نکہت ہے اب میں چاہوں گا کہ اس مصرے میں آپ شریک ہو جائیں اگر آپ کو لگے کہ سچا مصرہ ہے تو یقیناً سب دیوانے بیٹھے ہیں آپ بولیے گا میں پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے دعائیں چاہتا ہوں اہل اسٹیج سے جتنے لوگ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ اسٹیج پر آپ بھی تھوڑا اسٹیج کا حق ادا کریں میں پڑھتا ہوں سنیں کہہ دیں سبحان اللہ کہ نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا ذرا لگے کہ آپ سن رہے ہیں ذرا زور سے نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا اُر سے مخدوم شاہ تیرے درے کوئی دیوانہ نعرہ لگا سکتا ہے ہلو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہلو ہاں نور و نکہت کی ہے کہ نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا اُر سے چندن شاتے دربار میں اُر سے مخدوم شاہ تیرے دربار میں آج قادری فیض فیض قادری فیض کا جو ہے در کھلا قادری فیض کا آج در ہے کھلا شاہ چندن ولی تیرے در پار میں ہاں نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا اور ذرا تیزی کے ساتھ یہ بھی چار مصرے پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ نغمہ جا فضا لب پہ آتا ہے یہ نغمہ جا فضا لب پہ آتا ہے یہ ہر گھڑی مجھ کو محسوس ہوتا ہے یہ کہ نغمہ جا فضا لب پہ آتا ہے یہ ہر گھڑی مجھ کو محسوس ہوتا ہے یہ ہر گھڑی مجھ کو محسوس ہوتا ہے یہ کیا کہ غوث اعظم بھی ہیں آج جلوہ نما غوث اعظم بھی ہیں آج جلوہ نما اور شاہ چندن ولی تیرے در بار میں نور و نکہت کی ہے آج چھائی گھٹا نور و نکہت کی ہے اور ذرا اور چند شعر پڑھتا ہوں اسی کلام کا ملاحظہ کریں کہہ دیں سبحان اللہ ذرا زور سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ جان تجھ پہ لٹانے کو تیار ہے ہاں تیرا فیض پانے کو تیار ہے کہ جان تجھ پہ لٹانے کو تیار ہے ہاں تیرا فیض پانے کو تیار ہے آج دیوانو دیوانو آج دیوانو کا جو ہے میلا لگا آج دیوانو کا جو ہے میلا لگا اور شاہ مخدوم ولی تیرے دربار میں
माशाल्लाह। हाँ नूर-ओ-निकहत की है आज छाई नारे تیزی کے ساتھ میں آخری چار مصرے پڑھتا ہوں وہ بھی مقطعہ پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں اہلِ اسٹیج سے توجہ چاہوں گا دعائیں ماشاءاللہ دیکھیں خانقاہ شتاری آ گیا سجادہ نشین تشریف لا چکے ماشاءاللہ آپ حضرات ان تمام علماء کرام کے نورانی چہرے کی زیارت کریں اور میرا یہ مقطعہ ملاحظہ فرمائیں کہہ دے سبحان اللہ ذرا زور سے کہہ دے سبحان اللہ کہ آج چہرے سے پردہ ہٹا دیجئے آج چہرے سے پردہ ہٹا دیجئے اپنا نورانی چہرہ اپنا نورانی جلوہ دکھا دیجئے کہ آج چہرے سے پردہ ہٹا دیجئے اپنا نورانی جلوہ دکھا دیجئے اپنا نورانی جلوہ دکھا دیجئے کہہ رہا ہے یہی میرے آقا کہہ رہا ہے یہی میرے مولا کہہ رہا ہے یہی آج حیدر یہاں کہہ رہا ہے یہی آج حیدر